अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा में मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल मुगल। हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के सीनियर साफ़ी तजिया कार जनाब जावेद इकबाल हाशमी। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर की आला अदलिया के ख़िलाफ़ एक सोशल मीडिया पे मुहिम जारी है, उसके पस पर्दा मकासद क्या हैं, हम उस पर बात करेंगे। अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी ने एक बार फिर 8 मार्च को कोटली में इजलास तलब कर लिया है, हम उस पर बात करेंगे और दीगर अमूर पे बात करेंगे। जी हाशमी साहब, बताइएगा कि एक ऐसे वक्त में जब आज़ाद कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ इश्यूज़ जो है वो सर उठाए खड़े हैं, ऐसे मौका पे आज़ाद कश्मीर की आला अदलिया के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे जो मुहिम है, इसके पस पर्दा क्या मकासद हो सकते हैं, ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल मुगल साहब, आपने बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं वो उन पर बात की है। असल मामला जो है वो समझने वाला ये है कि बहुत करीब मुद्दत में, बल्कि चंद दिन पहले आज़ाद कश्मीर की हाई कोर्ट ने बलदियाती नुमाइंदगान के फ़ंड्स के हवाले से एक फ़ैसला सादर किया है। इसके अलावा इस वक्त हाई कोर्ट में बहुत सारे अहम नौयत के केस जो हैं वो ज़ेर समाअत हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि चीफ जस्टिस हाई कोर्ट उनकी रिटायरमेंट की मुद्दत करीब आ रही है, और एक जज साहब हाई कोर्ट के वो इस महीने में फारूक, वो भी रिटायर हो रहे हैं। तो शरपसंद अनासर जो होते हैं वो हमेशा मौके की तलाश में होते हैं। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट राय सदाकत हुसैन जो है, उन्होंने बहुत अच्छा वक्त गुजारा है आज़ाद कश्मीर अदलिया के लिए। उनका जो दौरानिया है वो इंतहाई बावकार और अदलिया की इज़्ज़त में इजाफे का बायस बना है, और राय सदाकत साहब ने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा किया है। अब मौजूदा सूरत हाल में कुछ अनासर जो हैं वो उनकी ज़ात को सामने रख कर इस तरह के इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं जो किसी सूरत मुनासिब नहीं है। अगर किसी को कोई शिकायत है, कोई तकलीफ़ है, कोई खिलाफ मेरिट काम हुआ है, तो मुतलका फ़ोरम मौजूद हैं, वो मुतलका फ़ोरम पर जाएं और अपनी शिकायत वहाँ पर पहुँचाएँ। अगर इज़ाला नहीं होता तो फिर किसी को आप इल्ज़ाम दे सकते हैं। इस वक्त जो है ना, ये मुहिम, ये आज़ाद कश्मीर का माहौल ख़राब करने की साजिश है। ये बताइएगा हाशमी साहब, ये जो सोशल मीडिया पे चीज़ें सामने आई हैं, आप क्या समझते हैं, इनमें किस हद तक सदाकत है? देखिए, इन मामलात की तहकीकात जो है ना वो हो सकती है, इनको मुतालबा करना चाहिए। जिस किसी को भी शिकायत है कि वो छानबीन करें, तहकीकात करें। मुतलका फोरम मौजूद हैं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मौजूद है, और जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट है। सही बात कि कोई खिलाफवर्जी करता है तो उसके बाज़बुर से हो सकती है। ये इस तरह के इल्ज़ाम आयद करना कि फ़लाँ को तैनात कर दिया, फ़लाँ को तैनात कर दिया, फ़लाँ को तैनात करना चाहते हैं, ये किसी सूरत दुरुस्त नहीं है। और जो लोग सोशल मीडिया की प्लेटफार्म से इस तरह की शरपसंदी में मुलव्वस हैं, उनको कानून के कटहरे में लाया जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इस केस को, जो इस वक्त किरदार कशी जो शुरू हुई है, जो मुहिम जो शुरू हुई है आला अदलिया के ख़िलाफ़, इसका तकाजा ये है कि कानून नाफिज करने वाले अदारे अपनी जिम्मेदारी पूरी करें और उन मुतलकीन तक पहुँचे जो ये मुहिम चला रहे हैं। माजी में बेशुमार लोग जो है वो आला अदलिया के ख़िलाफ़ बैरून मुल्क बैठ कर किरदार कशी मुहिम चलाते रहे हैं, और उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर भी, और कुछ लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी हुई है। और मेरे मालूमात के मुताबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ भी जो है ना एक इस तरह की मुहिम शुरू की गई थी, जो और कुछ लोग पकड़े भी गए थे, और कुछ लोग मफरूर भी हैं उनके हवाले से, उनके खिलाफ जो है सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने वाले। और बैरून मुल्क जो लोग बैठकर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के खिलाफ मुहिम चलाते रहे हैं, वो इधर आने से डर रहे हैं। उनके खिलाफ यहाँ कानूनी कार्रवाई का खदशा मौजूद है, मुकदमा दर्ज हैं। और ये जो केस इस वक्त जो आज की तारीख में जो सोशल मीडिया पर चल रहा है, ये फौरी तौर पर इसकी रोकथाम के लिए जो है कानून नाफिज करने वाले इदारे जिनके पास ये सलाहियत मौजूद है, वो इसकी तह तक पहुँच सकते हैं कि ये कहाँ से शुरू हुआ और इसके फैलाने में कौन लोग मुलव्वस हैं, इनके अपने क्या मकासद हैं, और आला अदलिया को निशाने पर रख कर क्या मकासद हासिल किए जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर की हाई कोर्ट जो है उसका एक मकाम है, एक वक़ार है, और इसकी एक हैसियत है। और आज़ाद कश्मीर के अवाम के बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट का किरदार जो है वो इंतहाई अमीद का अमल रहा है। ये देखा जाना चाहिए कि किसके मफादात मुतासर हुए हैं। बिल्कुल ठीक है हाशमी साहब कि आज़ाद कश्मीर की आला अदलिया को इस तरह सोशल मीडिया पे टारगेट करना किसी तौर भी मुनासिब नहीं है। अगर किसी को कोई शिकायत है तो उसके लिए प्रॉपर फोरम्स मौजूद हैं। अच्छा, ये बताइएगा हाशमी साहब कि अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी ने एक बार फिर जो है कोटली में 8 मार्च को अपना इजलास तलब कर लिया है। उनके इजलास में क्या एजेंडा है, क्या इतलात हैं आपके पास? अवामी एक्शन कमेटी और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के माबैन 5 दिसंबर को की रात को, बल्कि 6 दिसंबर की सुबह जो है मुआहदा हुआ था तहरीरी,
اس معاہدے پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا. عوامی ایکشن کمیٹی کا یہ کہنا ہے جی کہ جو معاہدہ حکومت کے ساتھ طے پایا تھا تحریری معاہدہ جس کے تحت درج مقدمات جو ہیں وہ ختم کیے جانے تھے اور باقی جو معاملات تھے ان پر عمل درآمد ہونا تھا, لیکن 3 مہینے گزرنے کے باوجود حکومت نے اس طرف کوئی دلچسپی کا مظاہرہ نہیں کیا. اور یہ عدم دلچسپی حکومت کی جو ہے یہ ایک طرح کا انتشار پیدا کرنے کا باعث بن رہی ہے, لوگوں کے اندر تشویش پیدا ہوئی ہے. اور اس بے چینی کو مد نظر رکھتے ہوئے عوامی ایکشن کمیٹی کا جو ہے نا ایک اجلاس کوٹلی سرساوا کے مقام پر طلب کیا گیا ہے 8 مارچ کو. اور اس اجلاس کا ایجنڈا بنیادی طور پر یہی ہے جی کہ جو معاہدہ ہوا تھا حکومت کے ساتھ اس پر عمل درآمد کی کیا صورتحال ہے. اگر کوئی کسی نقطے پر عمل درآمد ہوا ہے تو وہ اس کو وہ سامنے بتایا جائے گا, اور جن پر عمل درآمد نہیں ہوا اس کے حوالے سے جو ہے نا کوئی حکمت عملی اور کوئی لائے عمل طے کیا جائے گا. اور میرے خیال میں یہ کوئی دھمکی یا کوئی غلط قدم نہیں ہے. عوامی ایکشن کمیٹی اب ایک پلیٹ فارم ہے, منظم پلیٹ فارم ہے جس نے عوامی حقوق کے اصول اور ان کے تحفظ کے لیے ایک مثبت کردار ادا کیا ہے. ان کا کریڈٹ ہے جو, اور باقی جو معاملات زیر التوا ہے حکومت کا یہ فرض ہے کہ جو معاہدہ ہوا تھا جو تحریری معاہدہ آپ نے کیا تھا اس پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں. اگر حکومت اس معاہدہ پر عمل درآمد یقینی نہیں بناتی, تاخیری حربے استعمال کرتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کی اپنی نیت درست نہیں ہے. اچھا عرفی صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے محکمہ جنگلات کی شجرکاری کی جو سالانہ تقریب تھی اس میں عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو اس حوالے سے جواب دیا ہے. کیا جواب دیا ہے پرائم منسٹر نے؟ وزیر اعظم صاحب نے اپنے خطاب میں واضح طور پر کہا ہے جی کہ حکومت معاہدے پر قائم ہے, پابند ہے, معاہدے پر قائم ہے اور پابند ہے. عمل درآمد کے حوالے سے انہوں نے یقینداری نہیں کروائی کہ ہم کریں گے یا نہیں کریں گے اور کب کریں گے. اور ساتھ ہی انہوں نے دھمکی بھی یہ دی ہے جی کہ اگر تو یہ عوامی ایکشن کمیٹی کا اپنا ایجنڈا ہے تو پھر ٹھیک ہے, اگر یہ کسی اور کے ایجنڈے کی تکمیل کے لیے کچھ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں تو پھر قانون اور حکومت اور ریاست جو ہے وہ اپنا راستہ خود بنائیں گے. انہوں نے ریاست کی ریٹ کی بھی بات کی ہے. اور وزیر اعظم صاحب کے جو لبے لہجے میں جو آج جو تھوڑی سی تلخی دوبارہ جو تلخی آئی ہے یہ بلا وجہ نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک دن پہلے عوامی ایکشن کمیٹی نے کوٹلی میں اجلاس طلب کیا اور آج وزیر اعظم صاحب نے شجرکاری مہم میں اس کو رسید دی ہے جی کہ ہاں, تو وزیر اعظم صاحب چاہتے ہیں کہ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ ایک دفعہ پھر سڑکوں پر آئے. چونکہ جب بھی حکومت پر کوئی دباؤ بڑھتا ہے, کوئی بحران پیدا ہوتا ہے, کوئی اندرونی اور بیرونی سطح پر وزیر اعظم صاحب کے لیے مشکلات بڑھتی ہیں, تو وہ عوامی ایکشن کمیٹی کو ہی اپنے مقاصد کے لیے آگے لاتے ہیں. عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ذمہ ہیں ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ کہیں وہ وزیر اعظم صاحب کے ہاتھوں میں کھیل تو نہیں رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. عرفی صاحب یہ بتائیے گا, آزاد کشمیر کے عوام کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ محکمہ جنگلات نے ایک بار لکڑی کی ترسیل کے حوالے سے, اجرا کے حوالے سے جو ہے 20,000 مکعب فٹ لکڑی کا جو ہے ووڈ انڈسٹری کو جاری کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں طویل عرصہ کے بعد. اس کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ موجودہ وزیر اعظم چودھری انوار الحق صاحب کا جو سب سے بڑا کریڈٹ ہے ان کے دورے حکومت کا وہ یہ ہے کہ انہوں نے سبز درختوں کی کٹائی پر پابندی عائد کی تھی اور آج دن تک وہ اس پر قائم ہے. اور اس کا مجموعی طور پر جنگلات کے تحفظ اور اس کے جو تجدید جنگلات ہے اس کا فائدہ ملا ہے. اس سبز درخت کاٹنے کے عمل کے اس پر سختی کی گئی ہے اور انہوں نے تمام تر دباؤ برداشت کیا ہے. مافیا جو ہے نا, ٹمبر مافیا, یہ کوئی اتنا کمزور نہیں ہے. آزاد کشمیر کے اندر سب سے بڑا مافیا ہے یہ, اور یہ اتنا طاقتور ہے کہ یہ حکومتوں کے تختے تک لوٹ دیتا ہے. اور جو انوار الحق صاحب نے اس کا سامنا کیا ہے, انہوں نے ایک سبز درخت کاٹنے کی اجازت نہیں دی اور اس کی وجہ سے جو ہے نا جنگلات میں آگ بھی لگی ہے اور بہت سارا ناقابل تلافی نقصان بھی ہوا ہے جنگلات کو. جو مافیا ہے وہ اس نے متبادل راستے نکالنے کی کوشش کی ہے, حکومت کی جو پالیسی ہے اس کا ناکام بنانے کی کوشش کی ہے. تو جنگلات کی جو لکڑی کی جو نکاسی کا عمل تھا وہ بھی متاثر ہوا. جو لکڑی موجود تھی, نکاسی شدہ لکڑی موجود تھی منڈیوں میں, اس کے حوالے سے جو ہے نا وہ پالیسی بناتے ہوئے وقت لگ گیا ہے, تقریباً 22 مہینے گزر گئے ہیں. اور جی وہ لکڑی جو ہے نا وہ ہم منڈیوں میں پڑی ہوئی بوسیدہ ہو رہی تھی. اب لکڑی کی اقسام ہیں, جو دیودار ہے وہ پانی میں جتنا زیادہ عرصہ رہے گا اس کی عمر بڑھتی ہے. جو کائل اور جو چیل ہے یہ بڑے بڑے جو ہے نا یہ گل سڑ جاتی ہے, تو اس کو بر وقت جو ہے نا اس کی نیلامی اور نکاسی ضروری ہوتی ہے. یہ عمل متاثر ہونے کی وجہ سے محکمہ جنگلات کی جو اپنی آمدن ہے وہ متاثر ہوئی ہے اور منڈیوں میں پڑی ہوئی لکڑی جو تھی وہ گل سڑ گئی ہے. اب سیکرٹری جنگلات جو ہیں انصر یعقوب صاحب, ان کی کوشش سے حکومت نے جو لکڑی کی فروخت ہے, سیل ہے, اس کے رولز تبدیل کیے ہیں, نئے ریٹس جو ہیں وہ نافذ کیے ہیں. ان کے بعد پھر اب یہ ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے کہ پہلی مرحلے میں صرف ووڈن انڈسٹری کو
لکڑی جو ہے نا وہ 20,000 مکفل لکڑی وہ ملے گی، اور اس کے لیے ایک پروسیس ہوگا کہ ووڈن انڈسٹری جو ہے وہ درخواست دے گی متعلقہ فورم پر، وہ پھر موقع پر جا کر دیکھا جائے گا، چیک کیا جائے گا، اور پھر ناظم جو ہیں جنگلات کے وہ تحریک کریں گے، تو ان کی تحریک کی روشنی میں سیکریٹریٹ جنگلات جو ہے وہ اس کی منظوری دے گا، اور مرتب کیا گیا ہے۔ یہ جو 20,000 فٹ تقریباً 19,000 فٹ لکڑی کی جو منظوری ہوئی ہے، یہ 5 ووڈن انڈسٹریز کو ملے گی، اور اس میں ایک چیز جو ہے نا وہ صورتحال کو مشکوک کرتی ہے کہ 4 ووڈن انڈسٹریز جو ہیں ان کو تقریباً 9,000 مکعب فٹ لکڑی جو ہے نا وہ ملے گی، جبکہ ایک ووڈن انڈسٹری ہے اس کو 10,000 مکعب فٹ لکڑی دیودار کی اعلیٰ کوالٹی کی از قسم اول جو درجہ اول ہوتی ہے وہ ملے گی، اور یہ ایک ووڈن انڈسٹری کو 10,000 اور باقی کو 2,000 اور 2,500 یہ کوئی منصفانہ عمل نظر نہیں آتا، اور اس پروگرام کے وساطت سے ہم سیکٹری جنگلات اور حکومت کے دیگر ذمہ داران سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جنگلات کی جو لکڑی آپ تک دے رہے ہیں ووڈن انڈسٹری کو، یہ برابری کی بنیاد اصول مساوات کی بنیاد پر ملنی چاہیے۔ جنگلات یہ جو ووڈن انڈسٹری ہے اس کے ساتھ ہزاروں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے، یہ کسی ایک ووڈن انڈسٹری کو اتنی بڑی مقدار میں لکڑی دے کر اس طرح کی صورتحال کو ایک جو شفاف عمل تھا اس کو مشکوک بنانے کی کوشش کی گئی ہے، اور تحقیقات ہونی چاہیے اس بات کی کہ یہ جو ووڈن انڈسٹری جس کو 10,000 مکعب فٹ لکڑ دی جا رہی ہے، اس نے پہلے جو لکڑی حاصل کی ہے وہ کہاں استعمال کی، اور یہاں اس کا کارخانہ کہاں ہے، اس کی ضرورت کتنی ہے، اور اس کی صلاحیت کتنی ہے لکڑی جمع کرنے کی اور خریدنے کی۔ اگر اس کے پاس پیسے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹمبر مافیا کا حصہ ہے، اور ٹمبر مافیا کو اس آڑ میں فائدہ پہنچانے کی جو کوشش ہے یہ کامیاب نہیں ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ جناب جاوید اقبال ہاشمی صاحب۔ ناظرین، آج ہم نے اپنے پروگرام میں بہت سے اہم موضوعات اور سوالات کو زیر بحث لایا۔ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔